वेलकम बैक टू मज़ाक रात। जावेद साहब, अब टाइम जरा ज्यादा मिलता है जिंदगी में, हुकूमत के बाद से जिम्मेदारी थोड़ी सी कम हुई है कि नहीं? हाँ, कुछ फर्क यकीन पड़ा है। तो सर, आप क्या कर रहे हैं? कुछ सियासत के अलावा कोई आपने कोई हॉबी पिक की, किताब पढ़ ली, कोई वर्जिश शुरू कर दी, कुछ नहीं? थोड़ा बहुत ये आप कह सकते हैं कि दोस्तों को ये देखा ना, मिलने का मौका ज्यादा, दोस्तों को दोबारा मिलना शुरू किया आपने, तो यानी कि कुछ पुरानी यादें ताजा हुई। यस, बिल्कुल जबरदस्त। तो इसके लिए तो आप शुक्रगुजार हैं इमरान खान साहब के? बिल्कुल नहीं। जावेद साहब, मैं तो रिकमेंड करूंगा आपको छुट्टियों पे क्यों नहीं जाते सर, कोई तरफ फिर कर आए, कोई जरा जहन खुले, फिर वापस नए ताबड़तोड़ हमले करने हैं आपने। वेकेशंस पे जाएं, वेकेशंस पे देखें। तहरीम भी कह रही है, तहरीम आप बताएं कहाँ जाना चाहिए इनको, रिकमेंड करें मियां साहब को, कहाँ जाए, कहाँ आपको रिश्तेदार? सर, यूके में ज्यादा रिश्तेदार हैं, अमेरिका में है, कनाडा कहाँ पे है? नहीं, वेकेशंस का मतलब तो रिश्तेदार नहीं होता। अच्छा, ओहो सॉरी, बिल्कुल रिश्तेदारों के पास नहीं जाना, आप बताएं कहाँ जाना। वेकेशंस पे जाएं जहाँ भी आपको दिल चाहता है, बहुत सारे लोग हिस्टोरिक प्लेसेस देखना चाहते हैं। सर, को ऐसे मुल्क चले जाए इमरान खान आज तक ना गया। शेख, पूरे मोटरसाइकिल दीवान व्हीलिंग कर लिया करो। उनको बाहर कन्विंस करो तो मोटरसाइकिल बिठा रहे। सबसे बड़ी तफरी यह है कि मैं अपने गांव में जाऊं। ठीक है सर, एग्रीड एग्रीड। बच्चों, अच्छा ये बताए, कोई मुल्क आपको पसंद हो बाहर फिरने के लिए, आप ट्रैवल करते, कौन सा आपको आज तक पसंद है? मैं, मेरी बेटी होती है लंदन। ठीक है, चले मां सवाए लंदन या सऊदी अरब के मैं किसी जगह नहीं। जबरदस्त, चले यूके तक तो आ गई ना बात। ठीक है, तो सर को यूके का चक्कर लगाएं और आपको वापसी की टिकट हम लेके देंगे, क्योंकि वैसे आपको वहां पे रोक लेते हैं आपकी पार्टी वाले, यूके से वापस नहीं आने देते लोगों को। लेकिन हम आपको देंगे, कोई जाए सर, कोई आगे निकले लेक डिस्ट्रिक्ट की तरफ फिरें, कोई स्कॉटलैंड जाए, कुछ जरा को बंदा सीनरी चेंज होती है। भी को अकल दियो, फिर एवी को बेहतर करना से भी कितने बाहर जाइए। आप बताएं, आप देखना चाहेंगे जावेद लतीफ साहब को कोई बैठे हुए किसी बीच के ऊपर, कोई जाए मालदीव जाए, मॉरिशियस जाए, सोचे सर वैसे जावेद साहब क्या आला माहौल है, सामने समुंदर, पानी पानी गारा लगा हुआ हो, हाथ में आपके पीना कुलाड़ा हो, आपने शॉर्ट्स पहनी हुई हो, सर पे हैट हो जमैकन किस्म की, उसके बाद जावेद साहब आपके दिल से बदरी से मंजर देख के निकले के मुझे पहले क्यों नहीं निकाला। एंड करके तुम जाओ बीच से बैठे हो, लत्तां लमकाइयां हुण ते मगर मच्छर नूं कहिंदे इमरान खान ने कीता की साडे नाल। I'm doing good, man. You know, I am very happy today. Why? Mainu I need a kiraya. We don't have any money, as you know. You know, main PIA te jaana hai. तुम चाहे जिस मर्जी पे जाओ, हमारे पास पैसे नहीं है। नहीं नहीं, ज्यादा नहीं चाहिए। ओके, उते 27,700 का टिकट है। ओके, 700 मेरे को ले। वाह वाह यार, ट्राई फ्रॉम मियां साहब, मे बी ही कैन। मियां दे ना रे जी ने पहले। ओ आई एम सॉरी अबाउट दैट। ओए ते जावेद लतीफ, यस यू रिमेंबर? यस आई लव दिस। ए मुस्लिम लीग नोन इज अ गुड। बाजी तुहाडी नहीं पार्टी चंगी, पीटीआई वाले दे कंजूस ने। वो पीटीआई से नहीं है, वो किसी पॉलिटिकल पार्टी से नहीं है, वो तो एक्टर है, पार्टी से नहीं है। आई एम सॉरी अबाउट दैट। ते फिर एडे कमजोर क्यों ने? अरे वो एक्टर है। नहीं ते पीटीआई वाले ना खान देते ने ना खान दे रहे। हां, ओते चावा पी पी के बिस्कुट खा खा के मेरे वर्गे मुंह हो गए ना। देखो ना, मुस्लिम लीग नून हुकूमत च नहीं, लेकिन चेहरे से फ्रेशनेस ते है। पैसे बहुत देते ने लोगों को। गुड, मैंने हर वारी पैसे दिते ने। अच्छा, मियां दे नारे बजी नहीं, बजी नहीं जी। मियां दे नारे बजी नहीं, बजी नहीं जी। वोट पाओ, वोट पाओ, वोट पा के ते शेर नु जिताओ। मियां दे नारे, मियां दे नारे, मियां दे नारे, मियां दे नारे, मियां दे नारे। खबरें बजने के नहीं। पीपल्स पार्टी भी नहीं देंदी, नून लीग भी नहीं देंदी, पीटीआई भी नहीं देंदी। हाँ, मर जाइए सर। मेरा वादा है, हुण मियां साहब पैसे देन के रखो। मियां साहब लाए कभी हो सकता है कि ना दे आएगा। चुको। नहीं, नो प्रॉब्लम। नहीं, बाजी उरी दे चेहरे तो लगता है नाइस गर्ल है ने। अच्छा, इन्हें दे ना पर्स गड्डी पे है। अच्छा अच्छा, हाँ जी हाँ, मैं देखी तुम्हारी गड्डी बाहर खलोती। मियां साहब की भी गाड़ी वैसे बाहर खड़ी है। टायर भी धो दी तेरे। अबे गलत टायर धो दिए, मियां साहब की गाड़ी के धोने थे। सारी गड्डी धो तो आके हाँ, बाद बीच भी कख नहीं सी मिलना। वो क्या पता गाड़ी में पड़े हो कोई ब्रीफ केस उसके अंदर। हूं वो ब्रीफ केस वाले दौर कितों रहे।
ویلکم بیک ٹو مذاکرات. جاوید صاحب فلم وغیرہ دیکھتے ہیں یا نہیں دیکھتے؟ نہیں دیکھتے. کوئی ڈرامہ وغیرہ دیکھتے ہیں؟ بس ٹائم ہی نہیں ملتا ہے نا. اللہ پوچھے پی ٹی آئی والے گانا سنتے ہیں یا گاڑی میں سے آپ نے ریڈیو بھی اتروا دیا؟ ریڈیو میرا خیال ہے ہی نہیں. گاڑی میں ٹیپ ریکارڈر یا ٹیپ ریکارڈر ہوگی جو کوئی ہے تو سر اس پہ کبھی کوئی اپنے کچھ جو ڈرائیور چلا رہا ہو اس کو کہا کرے یار کوئی گاڑی نے تو سنا دیا کر کیا ہو رہا ہے پاکستان میں اس ثقافت میں کیا کر رہے ہیں. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جب گاڑی میں سفر کرنا ہوتا ہے تو پھر یہ ہوتا ہے کہ فلاں فلاں لوگوں کو فون کرنا ہے بیٹھ کے وہی ٹائم ملتا ہے کہ وہ فون کر لیتے ہیں. یہ کسی زمانے میں کوئی فلم وغیرہ دیکھتے تھے؟ ہاں جب میں اسٹوڈنٹ یونین کا پریزیڈنٹ بنا تو اس وقت ہم نے کالج میں وہ ارینج کیا تھا سارے کالج کے لیے. اچھا وہاں ایک فلم دیکھی. تو ایک فلم دیکھی پوری زندگی ایک فلم دیکھی آپ نے؟ نہیں ایک دو ایک چھڑی ساتویں میں کوئی ایسا ہوا ہوگا سین. کے کون پسند تھا اس زمانے میں ایکٹرز آپ کو؟ مجھے یوسف خان. یوسف خان صاحب اللہ جل نصیب کرے وہ. اور ایکٹریس کے اندر مجھے وہ رانی جو تھی. سر کوئی زندوں میں پسند ہے آپ کو؟ زندوں میں اب کوئی دیکھا ہی نہیں. سر کوئی تو سر ہوگا اتنی بعد میں. ریما میرا مائرا خان مہوش حیات کوئی تو سر نہیں. مہوش حیات یا یہ جو یہ دل کو لگ رہی ہے نام یہ جو نام آپ لے رہے ہیں یہ آپ کی ایج میں یقیناً آئے ہیں. میری ایج میں تو سائما ریما ریشم وہ بھی تھیں. ہاں وہ دیکھا نا. تو ان میں سے کون پسند تھی؟ ریشم کا اچھا ایکٹر تھی. ریشم اچھی ریشم پسند. عمران خان ایک خدر ورگا حال کرتا تھا. اسلام آباد تو آ رہا. او مائی گاڈ دا شیخ رشید صاحب دی گریٹ. او مائی گاڈ اوتھے ڈنر کیتا نا میں. اچھا یار بڑا مزہ آیا. اچھا ایتھوں میں پائے نال لے کے گیا نا. چھوٹے پائے تے وڈے پائے تے وڈی پتیلی. اچھا میں کہ سر تواڈے واسطے پائے لے کے آیا. ٹھیک ہے انج انہاں دے سامنے پیالے دے وچ میں پائے پائے نے شیخ رشید صاحب کے. جی سر ٹھیک ہے. کلے ہی کھاتے نے مینوں پوچھے ہی نہیں. میری دوستی ہمیشہ نمبر ون سے رہتی. اچھا میں کہ سر تاریخ گواہ ہے تہاڈی دوستی ہمیشہ نمبر ون نال رہی. بعد کو دو نمبر ہو جائے تو مجھے تاری ذمہ داری تو نہیں نا. مینوں کہندے نے سونیا ساری گلاں تو سمجھنا ہے تے در سدھائی نہیں. پھر میں انہوں نے کہا میں کہ سر بڑا اچھا جا رہا ہے تہاڈا پیریڈ. اچھا بھائی وی ٹرین نویاں. اچھا میں کہ پرانیاں نویاں. اچھا پرانیوں کو نہیں کیا؟ پرانیاں نواں کیتا نا رام روم کر کے. اچھا اچھا میں کہ لوکاں نوں بڑا فائدہ ہویا بھائی ٹرانسپورٹ آسانی نال مل رہی ہے تے میں کہ وچ ایک شادی ٹرین چلانی چاہیے سی. او غریباں نوں فائدہ ہوندا بھائی اودے وچ براتاں جاندیاں گھٹ کرایہ ہوندا تے میرے نال ویکھ کے مینوں کہندے نے ہیش ٹیگ چیزا. میں تو اتوں نکلیا بھائی جان ماشاء اللہ شیخ اوپر دے ایاز صادق صاحب. ارے نہیں یار سر جوید لطیف صاحب. یس میں ساری زندگی انہاں دی ڈیوٹی کیتی. اچھا انہاں دے ڈیرے تے ڈیوٹی کیتی جنہ عرصہ حکومت وچ رہے. ہاں میں نال رہے ٹھیک ہے سر اگلے 20 سال تو بعد تہاڈی حکومت ہونی چاہیے. 20 سال میں نے بڑی مشکل سے 5 پہ منایا تم 20 پہ لے گئے بات. چلو 5 ہی کر لو. 5 سال انہوں نے حکومت کرن دیو ویکھ رہے نے کی کر دے تہانوں مزے آ جان گے. ایڈے مزیدار دن آ رہے ہیں حکومت دن ب دن ترقی ہیز بن ڈن. ماشاء اللہ تحریک صاحب. تحریک نہیں تحریم. اپنا آج کل تحریکاں بڑی چل رہی ہیں دماغ تحریک جان. شی از مائی فیورٹ. شی از یور فیورٹ. او یس بول میری مچھلی. یار ایسا ڈرامہ انہوں نے کیتا بول میری مچھلی. میں تے کوئی قسط چھڈی نہیں. باقی تسی اس لیے نمبر ون جا رہے ٹی وی دے اتنے تسی حیران کر دیتا. تسی تے 14 انچ دے ٹی وی تے بھی آ جاندے. کیا بات کہنا یار. فوٹو پلیز واٹ ایور ٹولڈ یو اباؤٹ دس. میں بڑے عرصے تو تہاڈے انتظار. میں کہ تسی آؤ
میں تھوڑی فوٹو بنانی اپنی لائف نہ بنائی فوٹو بنائی جائی اللہ دے بندیا تحرین سبا گیسٹ نے ورنہ میں لائف بنا لینا کہنا ہی ہے جی جی یو کین منا پھر کیا بات ہے تو لے تو اب لے تو صحیح سر تسی میرا سٹائل نہیں ویکھیا کیا بات ہے یہ سٹائل دی وجہ تو انہوں نے کہا یس اگو تسی انہوں نے سٹائل بھی نہیں ویکھیا اچھا انہوں نے کہا یس وائی ناٹ کیا بات ہے سر تسی تے ماشاءاللہ لائیو سکرین تو بھی زیادہ خوبصورت بہت شکریہ آج تک تسی بھی خوبصورت لگ رہے یہ اگے کہڑا لوگ انہوں نے کرس گیل کہندے سی دوسری لائف جیکٹ آپ ان میں سے کس کو دینا چاہیں گی آپشن ہیں فواد خان اور جناب جاوید لطیف میں ان کو دے دوں گی کوئی خاص وجہ حکومت نہیں نہ ملی چلو جیکٹ ہی مل جائے ان میں سے کس کے ساتھ آپ اس چیئر لفٹ کے اوپر پھنسنا چاہیں گے کترینہ کیف اور مراد سعید میں تو مروانہ لیا گلانے